नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल मक़सूद टेलीविज़न की जानिब से देखने वाले तमाम नाज़रीन को ज़ुहैब हुसैन अंसारी का अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। देखने वाले तमाम नाज़रीन को अल मक़सूद टेलीविज़न के प्लेटफॉर्म से नौजवानाने मिल्लत के सेगमेंट में खुशामदीद कहते हैं। और आज का हमारा टॉपिक है एजुकेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और आज के हमारे मेहमान हैं मारूफ माहिर तालीम हाफिज़ मोहम्मद अरशद रफ़ीक साहब। हम उन्हें अपने इस सेगमेंट एजुकेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी में अल मक़सूद टेलीविज़न की जानिब से खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर, आज का हमारा जो ये सेगमेंट है वो है एजुकेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से, क्योंकि किसी भी माशरे को बनाने, संवारने और बेहतर से बेहतरीन बनाने में तालीम का किरदार और उस्ताद का भी किरदार एक नाकाबिल फ़रामोश अमल रहता है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो तालीमी निज़ाम हमारा चल रहा है सिंध का, और भी दीगर सूबों में तालीमी निज़ाम चल रहा है, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि मैं इसका कंपैरिजन करवाना चाहूँगा आपसे और जानना चाहूँगा कि सिंध के तालीमी निज़ाम के अंदर और पंजाब के या दीगर सूबों के तालीमी निज़ाम के अंदर क्या डिफरेंशिएट है, क्या कंपैरिजन है, क्या लेवल है? सही, बहुत ही बेहतरीन। पहले उस्ताद की बात हुई है तो मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ। किसी ने क्या खूब कहा है कि उस्ताद की अज़मत को तराजू में न तोलो, उस्ताद तो हर दौर में अनमोल रहा है। ये उस्ताद वो हस्ती है जो सड़क के मानिंद लोगों को अपनी मंजिलों तक पहुंचा देता है, ख़ुद अपनी जगह ही ठहरा होता है। लेकिन आज का जो उस्ताद है उसको मैं कहूँगा कि आज का उस्ताद जो है वो एक मोटिवेशनल स्पीकर होता है, एक अच्छा मोटिवेटर, एक अच्छा गाइडर, एक अच्छा स्किलफुल लाइफ कोच, उसको हम उस्ताद कहते हैं। पहले आमतौर पे एक कॉन्सेप्ट था कि वो उस्ताद जो बोर्ड में खड़े होकर पढ़ा रहा हो, बता रहा हो, लेकिन आज का उस्ताद जो है वो लाइफ गाइडेंस सिखाता है। आज का उस्ताद जो है वो लीडर होता है। आज का जो उस्ताद होता है वो एक अच्छा गाइडनर के तौर पे बच्चों की काउंसलिंग करता है, उसको कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट सिखाता है, दीगर चीज़ों के हवाले से तवज्जो दिलाता है। आपको जो सवाल है कि एज़ कम्पेयर टू पंजाब एंड सिंध गवर्नमेंट के इसका मयार तालीम क्या है और क्या होना चाहिए, तो जैसा कि किसी से कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि अगर मैं पहले सिंध की बात करूं तो सिंध में एक बहुत बड़ी तादाद घोष स्कूल की है। जैसा कि अभी लास्ट टाइम दिखाया गया है कि चैनल्स पर भी, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल रहा, ज़बान ज़द-ए-आम है कि वट पकड़ के नाम से एक बड़ी अच्छी वीडियो चली थी कि वो जो लोग एहतजाज करने आए थे उनको मुल्क का कौमी तराना याद नहीं था। वो जो बोलने के लिए जो प्राइमरी स्कूल के टीचर थे उनको प्राइमरी स्कूल की स्पेलिंग नहीं आती थी। वो जो दीगर इदारों से ताल्लुक़ रखते थे उनको वो बुनियादी नुकात का नहीं पता था। तो सिंध की तालीम का तो बड़ा खस्ता हाल रहा है कि क्या बताया जाए कि किस तरह से, और पंजाब और सिंध की तालीम को कंपेयर किया ही नहीं जा सकता। वहाँ का निज़ाम तालीम, वहाँ का अंदाज़ एजुकेशन का, उस्तादों की तरबियत का तरीका, मतलब हम कहें कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। और पंजाब एज़ कम्पेयर टू सिंध एजुकेशन के माहौल में बहुत ही बेहतरीन रहा है। उसके पंजाब बोर्ड से जो बच्चे क्वालिफाई करके या माइग्रेट करके सिंध आते हैं तो बहुत अजीब कमेंट्स उनकी तरफ से मिल रही होती है कि भाई सिंध में तो एजुकेशन का मामले ही कुछ और है। लेकिन बस यही कहना चाहूँगा कि सिंध में अगर हमारे सिंध के जो वज़रा हैं, वज़ीर तालीम हैं, जो दीगर लोग जो मुंतखब होकर आते हैं, तो आम तौर पर ये इस फील्ड से भी नहीं होते। आम तौर पर ये देखा जाता है कि अगर किसी ने MSc किया हुआ है, उसकी फील्ड जो है ना अलग रही है, साइंस की दीगर फैकल्टी में वो काम करता रहा है, तो उसको यहाँ के वज़ीर तालीम लगा दिया गया या तालीम की ज़िम्मेदारियाँ दे दी गई या बोर्ड का चेयरमैन लगा दिया गया या दीगर चीज़ों के हवाले से। तो अमूमन देखा गया है कि जब हमने सीखा ये है तो परफॉर्मेंस दूसरी तरफ कैसे आ सकेगी। तो ये अक्सर मसाइल रहे। और घोष मुलाजमीन से लेकर सिंध के जो गवर्नमेंट स्कूलों का हाल है वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं। सर, बिल्कुल ढका छुपा नहीं है, बिल्कुल ये सारी चीज़ें रोज़े रोशन की तरह आया हैं कि जिस तरह भैंस बाड़ा भी बनाया गया हुआ है और जो है मंशियात के अड्डे और मंशियात फ़रोशों का समझिए वो पनाहगाह भी बनी हुई है। ऐसे हमारे इर्द गिर्द में भी बहुत सारे सरकारी इदारे और इस सरकारी स्कूल्स वगैरह मौजूद हैं जहाँ पर ये काम सर अंजाम दिया जाता है, जहाँ पे बच्चों की तालीम के बजाय जो है भैंस की अफजाइश के लिए काम किया जाता है और इस तरह की सारी चीज़ें होती हैं। तकरीबन 20 साल के अरसे से आप लोग भी इन चीज़ों से मुंसलिक हैं। पिछले 20 साल
کے 18-20 سال کے دوران سے. تو سر کس حد تک آپ لوگوں نے بھی کوشش کی ہے؟ یہ سوال تو بنتا ہے نا کہ جب ایک رسپانسبلٹی ایک ایجوکیشن سیکٹر سے جو بھی بندہ بلانگ کرتا ہے اس کی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کے لیپس آ رہے ہیں, لیکیج ہو رہے ہیں اور کوئی اس طرح کا جو ہے مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے, تو اس میں کس طرح سے آپ لوگ اس کو کریں گے؟ آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں اور دیگر اداروں نے یا اور ایجوکیشن سیکٹر کے بڑے لوگوں نے کیا اس کے اوپر ایکشن لیا ہے؟ کس حد تک گئے, حکام بالا تک آواز پہنچائی ہے کہ نہیں پہنچائی ہے؟ اس حوالے سے آپ سے بھی جاننا چاہیں گے. مختلف لوگوں نے اس پر مختلف کام کیا ہوگا کہ یقیناً جو لوگ عرصہ دراز سے کام کر رہے ہیں ان کی ذمہ داریاں بنتی ہیں. میں اپنے بارے میں عرض کروں گا, میرا تعلق چونکہ ایجوکیشن سسٹم ہی سے ہے. ہم نے 2015 میں جا کر صدر ہمارے ممنون حسین تھے, ان کو ایک اسٹریٹجی پیش کی تھی, اور ہم نے جا کے ایجوکیشن میں, کیونکہ اسی غیرت کے مارے کہ ہم عرصہ دراز سے ایجوکیشن میں کام کر رہے ہیں, تو ہم نے باقاعدہ ایک پورا پلان وہاں پہ ڈسکس کیا تھا اور اچھی میٹنگ رہی جس پر ہم نے یہ دیا. اس وقت مجھے یاد ہے کہ اسٹڈی کے مطابق جو سندھ کے جو اسکولز ہیں گورنمنٹ اسکول, اس پہ ایک بچے پہ جو خرچ آ رہا تھا وہ 5,000 سم تھنگ کا ایک بچے پہ خرچہ تھا. تو ہم نے حکومت پاکستان کو اور اسپیشلی حکومت سندھ کے حوالے سے یہ بات مطلع کیا تھا کہ اگر ہمیں 2,000 روپے فی بچے کی فیس دی جائے تو ہم ان تمام بچوں کی اچھی ایجوکیشن کے ضامن ہوں گے. جو کہ اب گورنمنٹ اسکول میں ہمارا کوئی سیاستدان, ہمارا کوئی لیڈر, ہمارا کوئی بیوروکریٹ اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے رضامند نہیں ہے. لیکن ہم نے کہا تھا کہ جو پرائیویٹ اسکول کی بلڈنگز ہیں نا, ہم اس سرکار کے حوالے کریں گے, اور ہم ایک ماڈل کے طور پہ کسی ایک ٹاؤن کے اندر کراچی کے ہم اس کو دیں گے کہ یہ بچے جو اسکول میں تعلیم حاصل نہیں کر رہے ہیں ہم ان کو اسکول میں لائیں گے, اور ان کو جن بچوں کا اچھا گریڈ آئے آپ اپنے سختی سے ایگزام کنڈکٹ کریں. جو بچہ اچھی طرح سے ایگزام دے پائے گا, اچھے گریڈز لے گا, ہم اس کی فیس لیں گے, اور بقیہ بچوں کی فیس نہیں لیں گے, ہم سرکار کو چھوڑ دیں گے. یوں سرکار پر جو ایکسٹرا 3,000 روپے کا برڈن ہے, 3,000-3,500 کا برڈن ہے, اس سے کروڑوں روپے کا فائدہ ملکی خزانے کو ہوگا. اور اس 2,000 روپے میں جو کہ ایک پرائیویٹ اسکول اچھے انداز سے بچوں کو ایجوکیٹ کر سکتا ہے, دیگر اس کی جو اچھے اساتذہ کی فراہمی ہے, یہ اچھی کتابوں کے ذریعے اچھا سیلیبس, اچھی ٹریننگ وہ فراہم کر سکتا ہے. صدر صاحب نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا, میں آن ریکارڈڈ لائیو پروگرام میں یہ بات کہہ رہا ہوں اور بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. ممنون حسین صاحب نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا, اور جو بھی لوگ وہاں پہ موجود تھے کہ بھائی یہ تو بڑا اچھا پلان ہے کہ کم میں چیزیں بہت اچھے انداز سے بچوں کو, سندھ کے عوام کو, یہاں کے لوگوں کو اچھی ایجوکیشن مل سکے گی. لیکن وہ دن ہے, اور آج ہم 2022 میں صدر ممنون حسین صاحب کا ٹائم چلے گیا اور اس پر کوئی آج تک اقدام نہ ہو سکا. تو ہم کہیں نہ کہیں اپنے ضمیر کے کسی حصے میں دیکھتے ہیں تو ہم کامیاب نہ ہو سکیں, لیکن اپنے حصے کا جو کام ہے, اس چڑیا کے مانند جب نمرود نے آگ لگائی تھی تو وہ ایک قطرہ ڈالتا تھا اور اسے پتہ تھا کہ اس آگ کا کچھ نہیں ہونا, لیکن پھر بھی اس نے کہا اپنے اللہ کے حضور جب میں حاضر ہوں گا تو کہوں گا یا اللہ میں نے یہ کام اپنے بساط, اپنے طاقت کے مطابق یوں کیا. تو اس پر کوئی عمل نہیں ہو پایا, حالانکہ وہ بہت بہترین پلان تھا. آج کی بھی گورنمنٹ کو میں یہ پلان عرض کرنا چاہوں گا کہ صرف 2,000 روپے میں ہم اپنے بلڈنگز دینے کے لیے تیار ہیں, ہم اچھی ایجوکیشن دینے کے لیے تیار ہیں. سخت آزمائش سے گزرنے کے بعد اگر کوئی بچہ پرفارمنس دے تو ہم فیس لیں گے, ادروائز ہم سرکار پر اس بچے کی فیس بھی چھوڑ دیں گے. لیکن اس بات پر عمل نہیں ہو سکا, مطلب ہماری بدقسمتی ہے اس حوالے سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حافظ محمد ارشد رفیق صاحب. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جب تک جڑے رہیں المقصود ٹی وی کے ساتھ. آپ کا اپنا بین الاقوامی چینل المقصود ٹی وی دنیا بھر میں موجود اپنے ناظرین کے لیے لا رہا ہے امور نوجوانان سمیت ادب, شاعری اور بین الاقوامی کھیلوں پر مبنی معلوماتی نشریات, جس میں بات ہوگی نوجوانوں کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے متعلق. یوتھ انٹلیکچوئل بتائیں گے نوجوانوں کے کردار کے متعلق. ادب کی دنیا میں سیکھیں گے تقریر کرنے کے اصول اور انداز, جس کے ذریعے متاثر کن انداز میں اپنی بات بیک وقت ہزاروں لوگوں تک پہنچائی جا سکتی ہے. ہوگا انعقاد معیاری مشاعروں کا, جان سکیں گے ناظرین اپنے خوابوں کی تعبیر. ہوگی سہولت موجود ناظرین کے لیے استخارے کی بھی. ملیں گے دن بھر کی قومی اور مستند خبریں مثبت انداز میں. موٹیویشنل لیکچرز کے ذریعے بڑھے گی نوجوانوں میں خود اعتمادی
और सीख सकेंगे जिंदगी गुजारने सुनहरे फनायाब असूल। होगा कौमी व बैनुल अक़वामी खेलों से मुताल्लिक माहिरीन का तबसरा। इसके साथ साथ अहाता करेगा कई और दिलचस्प और मुफीद प्रोग्रामात का अल मकसूद टीवी। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरे इंसानों को फ़ायदा पहुँचाए। आज का इंसान तरह तरह के मादी और रूहानी मसाइल का शिकार है और वो अपने इन मसाइल के हल के लिए जाली आमिलों या नाम निहाद आलिमों के हत्थे चढ़ जाता है और इसके नतीजे में वक्त और पैसे के ज़िया के अलावा उसके हाथ कुछ नहीं आता। अपनी मेहनत की कमाई और कीमती वक्त को ज़ाया होने से बचाएं। हमारे प्रोग्राम आपके मसाइल और उनका हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में बरोज़ बुध शब 8 बजे सिर्फ अल मकसूद टीवी पर मुलाहिज़ा कीजिए और अपने मसाइल का हल जानिए। वेलकम बैक। और प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सर, आपसे मेरा अगला सवाल ये है कि प्राइवेट स्कूल में कॉन्फिडेंस के नाम पर या फेयरवेल के नाम पर या दीगर तकरीबात के नाम पर या बच्चों को आगे प्रमोट करने के नाम पर कुछ प्रोग्राम्स किए जाते हैं जो कि यकीनी तौर पर दूसरे तरफ ले जाते हैं हमें। तो इस वक्त उस हवाले से आप क्या कहेंगे? उसको किस तरह से आप समझते हैं कि ये प्रोग्राम होने चाहिए, जिसे हम कंबाइन प्रोग्राम कहते हैं, फेयरवेल के नाम पे भी और दीगर इवेंट्स के नाम पे भी होते हैं। तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, क्या असरात पड़ते हैं इसके? मनफी होता है, मस्बत होता है, होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? इस हवाले से मैं आपसे राय लेना चाहूँगा। आपके सवाल से मुझे अल्लामा इकबाल का वो शेर याद आ गया। अगर इस दायरे कार में इसको देख लिया जाए तो डॉक्टर इकबाल ने, जो कि हमारे रूहों का इलाज करते थे, तो जो बीमारियां हमारे मुल्क व मिल्लत में थी उसका इलाज करते थे, उन्होंने कहा, अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, औलाद भी, इमलाक भी, जागीर भी फितना, और नाहक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, और शमशीर ही क्या ना रहे तकबीर भी फितना। तो आपने फरमाया हर तालीमी इदारे को इस ज़ाविये में, आप अपने इस सवाल को इस ज़ाविये में रख कर देख लें कि अगर तालीम अल्लाह से दूर करता है, अगर वो फेयरवेल पार्टी वो हो जिसमें ऐसा कोई मखलूत सिस्टम, ऐसा कोई मखलूत निज़ाम बने जिसमें लड़के और लड़कियों को नचवाया जाए और ये कहा जाए कि कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, तो इस्लाम ऐसे तालीम की इजाज़त नहीं देता और इसको कोई भी जी शऊर इंसान सेहतमंद एक्टिविटी नहीं कहेगा। कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के और 10 तरीके कार हो सकते हैं। तो जो भी इदारे इस तरह करते हैं उनको चाहिए कि इस बात को ज़रूर नज़र में रखें कि अल्लाह ये काम, ये अमल वो क्लासरूम में हो, वो किसी और इवेंट के दायरे कार में हो, अगर वो अल्लाह से दूर करने वाले हैं, इस्लाम और न से इस्लाम से, इसके ज़ाब्ते से, हमारे अखलाकियात से हटकर है, तो वो फेयरवेल पार्टी हो या वो कोई पिकनिक प्रोग्राम हो या दीगर कोई स्कूल की एक्टिविटी हो, तो वो करना गैर मुनासिब है, उसको मैं ठीक नहीं समझता। ठीक है, बिल्कुल आपने सही फरमाया है कि जो भी चीज़ तालीमी और शरीयत के लिहाज से मनफी हो, मनाफी हो, मना हो, वो करना बिल्कुल हमारा इस्लाम इजाज़त नहीं देता और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इन तमाम चीज़ों की वैसे भी नफ़ी होनी चाहिए। सर, मेरा अगला सवाल है कि अभी एक ट्रेंड चला हुआ है, एक बात चल रही है कि पाकिस्तान में जो है यकसा निसाब लाया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से ये पैगाम आया है, ये एक बयानिया आया, ये एक नोटिफिकेशन आया। तो क्या समझते हैं, किस तरह मुमकिन है यकसा निज़ाम तालीम हो सकता है, यकसा निसाब तमाम सूबों में एक जैसा निज़ाम हो सकता है? पहले तो हमें ये समझना होगा कि पाकिस्तान में एजुकेशन का जो मयार है वो थोड़ा डिफरेंट है। यानी कि वो कहें जिनके आंगन में अमीरी के शजर लगते हैं उनके हर ऐब ज़माने को हुनर लगते हैं। एक तो वो है जो कि इसको प्राइवेट लिमिटेड कह लें आप उसको, कि जिनकी फ़ीस 40,000, 50,000 या इससे भी ज़्यादा कोई वो चार्ज करके उनका एक सेटअप के मुताबिक चीज़ों को लेके चल रहे होते हैं, तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि यकसा निज़ाम तालीम हो। हम तो शुरू से ये बात करते चले आए हैं कि मुल्क में यकसा निज़ाम तालीम होना चाहिए। तो ये हमारे अगर प्राइम मिनिस्टर ने ये बात कही है तो मैं अप्रिशिएट करूँगा कि बात तो सच है, इस पर बिल्कुल अमल होना चाहिए। लेकिन उन लोगों को ये तकलीफ़ का बाइस बनेगा जिन्होंने इंडस्ट्री बनाई हुई है, जिनकी अपनी मोनोपोली है,
جو اپنے انداز سے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں، تو یہ بالکل ملک میں ہر امیر و غریب کے لیے ایک جیسا نظام ہونا چاہیے۔ آپ باہر کے اسٹیٹ میں اگر دیکھیں گے تو یہ جو تعلیم دینا اصل میں اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ اسٹیٹ تو کہیں نہ کہیں فیلئر ہے۔ اسٹیٹ کی فیلئر ہونے کے بعد ان پرائیویٹ اداروں نے اصل میں ہمارے بچوں کو سنبھال لیا۔ اچھا، دو طرح کا نظام میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک تو وہ ہے جو 5,000 سے کم فیس لیتے ہیں، اور 5,000 سے جو لوگ زائد فیس لیتے ہیں، اور مطلب ان دونوں کے نظام میں چیزوں میں بڑا ڈفرینس دیکھنے میں آتا ہے۔ ہمارے عام طور پہ پیرنٹس یا ناظرین یہ سمجھتے ہیں یہ سارے اسکول والے ظالم ہیں۔ اگر ان کو دونوں کو زاویوں کو دیکھا جائے تو یہ بالکل دو الگ نوعیت کے ادارے ہیں، دو الگ نوعیت کا کام ہے۔ یہ جو 5,000 روپے سے کم جو 2-3 ہزار روپے کے اندر، یہ اصل میں اگر ان کو دیکھا جائے تو ملک اور قوم کی خدمت کر رہے ہیں۔ ان کو قریب سے دیکھا جائے، ان کے نظام کو دیکھا جائے، ایکسپنس کو دیکھا جائے تو آپ بخوبی اندازہ لگا پائیں گے۔ تو جو لوگ اس کے نام پر مطلب انڈسٹری کے طور پہ چلا رہے ہیں، یقیناً ان کو تکلیف ہوگا اور اس کو عمل کرنا نہایت ہی مشکل ہوگا، پر یہ ناممکن نہیں ہے۔ بالکل پاکستان جو مطلب مہنگی ترین جو ایجوکیشن ہے وہ 5% لوگوں کے لیے ہے، باقی 95% جو لوگ ہیں وہ، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ 10% لوگ ہیں، بلکہ 90% لوگ جو ہے وہ نارمل ایجوکیشن سے وابستہ ہیں۔ تو ان کے لیے ایک جیسا نصاب، ہم یہ پاکستان کی بقا و سلامتی اور پاکستان کی ترقی کی ضمانت ہوگی۔ دوسرا، آپ نے ایک پرائیویٹ اسکول کی بات کی کہ پرائیویٹ اسکول کے فیس کے حوالے سے، تو کیا یہ ظلم نہیں ہے کہ پرائیویٹ اسکول جس طرح سے فیس وصول کر رہی ہے، جس لیول پہ فیس وصول کر رہی ہے، وہ والدین کی جیب پر ایک بوجھ ہے، اور جو بچے ٹیلنٹڈ ہیں، جن کے اندر قابلیت ہے، وہ پرائیویٹ اسکول سے تعلیم لینے سے محروم ہیں اور اس جیسے نظام کو فالو کرنے سے محروم ہیں؟ بالکل، اس کا جواب میں نے دیا ہے کہ اگر ہم یکساں نصاب تعلیم ہوگا، پہلے تو یہ ذمہ داری اسٹیٹ کی ہے، اور اسٹیٹ اس وقت بھی جو بچوں سے فیس، جو آپ کے بچے فری بھی پڑھ رہے ہیں گورنمنٹ کے اداروں میں، جس میں آپ اور ہم اپنے بچوں کو بھیجنا پسند نہیں کریں گے، ایک عام مزدور بھی اپنے بچوں کو گورنمنٹ اسکول میں بھیجنا پسند نہیں کرتا، اس پر 6,000 سے زیادہ کا ایکسپنس ہے ایک بچے کے اوپر، ٹھیک ہے۔ 2015 کی میں نے بات کی کہ 5,500 روپے ایکسپنس اس وقت تھا، اب کا مجھے صحیح معلوم نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے تعلیمی ادارے جو کم فیسز میں بچوں کو اچھی تعلیم دے رہے ہیں، جو جیسا کہ میں نے کہا کہ 5,000 روپے کے اندر جو لوگ ایجوکیشن دے رہے ہیں، ان کی خدمات کا انداز الگ ہے، اور جو لوگ اس کو انڈسٹری بنائے ہوئے ہیں، ان کو شروع سے ہی ہم جیسے جو جن کا وابستگی تعلیم سے ہے، ہم ان کے رد میں بات کرتے ہیں کہ ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے جو والدین کے لیے بوجھ کا باعث بنے۔ یہ سماجی ادارے کا حصہ ہے، اور اس کو سماجی ادارے کے دائرۂ کار کے اندر رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ اور لوگ اس کو بزنس سمجھتے ہیں، میں ایک پل کے لیے اس کو بھی سمجھ لوں کہ اچھا بزنس ہے، تو بزنس میں تو ہم پروڈکٹ کی بات کرتے ہیں کہ پروڈکٹ اچھا ہونا چاہیے، تو وہ تو ہم پروڈکٹ بھی مارکیٹ میں اچھا نہیں دے پاتے، اور ہم بزنس کی بات کرتے ہیں۔ تو اس کو کہیں نہ کہیں اس طرح سہل رکھنا چاہیے کہ ہر امیر و غریب اس سے مستفید ہو سکے۔ اچھا، ایک چیز اور ہوتا ہے کہ بچے جو ہے میٹرک اور 9 کے اندر، یعنی سیکنڈری لیول کے اوپر جو ہے ہائیسٹ مارکس لیتے ہیں 85+ 90+، لیکن ہائر ایجوکیشن میں جاتے جاتے ان بچوں کی تعداد کیوں کم ہو جاتی ہے؟ ان کا کہیں ذکر دور دور تک نظر نہیں آتا۔ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ پاکستان کا جو اس وقت لٹریسی ریٹ ہے وہ 62.3، آج کی میں ریکارڈڈ بات کر رہا ہوں، 62.3% ہے، اور پاکستان میں ابھی بھی 60 ملین ایسے لوگ ہیں جو اپنا نام بھی صحیح سے نہیں لکھنا جانتے۔ اچھا ذرا سمجھیے گا، خواندگی ہماری سرکار کس کو کہتی ہے؟ ہم خواندگی اس کو کہتے ہیں یعنی کہ وہ لوگ جو اپنا نام لکھ سکتے ہوں۔ تو اب نام لکھنے، جو نام بھی نہیں لکھ سکتے ہیں، ابھی بھی وہ 60 ملین لوگ ہیں جو اس وقت اس ملک میں موجود ہیں، جن کے لیے سرکار کو کام کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ جو آپ نے بات کہی ہے، بات بالکل صحیح ہے کہ یہ آپ سمجھیں کہ جو بچہ آج تو ابھی تو جو کووڈ کے بعد ابھی جو رزلٹ آئے 98%، 98 یہ تو ایک اتفاقیہ رزلٹ رہا ہے۔ ویسے میں اگر اس کووڈ کو اس ایجوکیشن ٹائم سے ہٹا دیں اور اس سے پہلے کی اگر میں بات کروں، یعنی کہ 2019 سے پہلے کی، جو بچے 9 اور میٹرک کے اندر 88 اور 90 اور 90+ میں گئے، یا اس سے پہلے بھی جو بچے ہیں وہ سیکنڈری لیول کے ایجوکیشن میں تو بڑے نمایاں نظر آتے ہیں، وہ ہائر لیول تک جاتے جاتے ان کا ٹیمپو کیوں ڈاؤن ہو جاتا ہے؟ ان کا کہیں نام چند ایک آدھ بچوں کا نظر آتا ہے، وہ جو تعداد ہوتی ہے وہ بالکل کیوں ڈاؤن ہو جاتی ہے؟ سر پاکستان کے جو ہائر ایجوکیشن میں پہنچنے والے طلبہ کا جو ریشو ہے وہ 12% ہے۔ صرف آپ کو بتاتا چلوں
کہ جو لوگ یعنی کہ 100% اگر سمجھ لیں کہ 1 لاکھ بچے نے پاس آؤٹ کیا ہے تو صرف اور صرف اس میں سے 12% بچے ہائر ایجوکیشن تک جا سکتے ہیں۔ اس کی بیسک وجہ جو ہے وہ ایک ہمارے سسٹم کی خرابی کہہ لیں کہ ایک نقل کا ماحول 9 اور میٹرک میں وہ ہوتا ہے کہ وہ بچہ جو اب تک 8 کے امتحان کو نہایت ہی شفاف انداز سے دیتا چلا آیا تھا، جب وہ 9 میں جاتا ہے تو وہ میٹرک میں اسکول آنا پسند نہیں کرتا، کہتا ہے کہ بھائی میں نے 9 کا ماحول دیکھ لیا ہے، استاد ہمیں ڈراتے ہیں اور میٹرک کا امتحان دینا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کا نتیجہ یہ آتا ہے کہ وہ بچہ انٹر کے بعد، جیسے کہ میں نے بتایا فیکٹ اینڈ فگر یہ کہتا ہے کہ 12% بچے ہی صرف ہائر سیکنڈری کی طرف، ہائر ایجوکیشن کی طرف جا سکتے ہیں، بقیہ بچے اس نظام کے بھید چڑھ جاتے ہیں کہ یہ جو سسٹم ہے، جب تک یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا، جب تک یہ نقل کے رجحانات ختم نہیں ہوں گے، جب تک اس کا سدباب نہیں ہوگا، جب تک ہائر سیکنڈری تک بچے نہیں پہنچیں گے۔ اور وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں CSS تک پہنچنے کا فقدان، LLB کا فقدان، دیگر اداروں میں ہمارے بچوں کے پہنچنے کا فقدان اس لیے ہے کہ ہائر سیکنڈری ایجوکیشن تک اپروچ نہ ہونا، اور اپروچ نہ ہونے کی وجہ میں نے بتا دی کہ ان کے بیس میں ہی ان کو زہر کا انجیکشن دے دیا جاتا ہے کہ وہ تعلیم آگے کنٹینیو نہ کر سکیں۔ تو 9 میٹرک اگر کسی کا بیس ہی نقل کی بنیاد پر ہو جائے تو انٹر میں جا کر بچہ تھک ہار جاتا ہے، یہی وجہ ہے۔ یہاں ناظرین، تو نوجوانان ملت کے پروگرام میں آج ہم ڈسکس کر رہے تھے ایجوکیشنل رسپانسبلٹی کے حوالے سے، جس پہ اپنے تجزیے پیش کر رہے تھے ماہر تعلیم حافظ محمد ارشد صاحب۔ تو ناظرین، دیجیے اپنے ہوسٹ زہیب انصاری کو اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ سیگمنٹ میں، جب تک کہ دیکھتے رہیے المقصود TV۔ اللہ حافظ۔